This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Diagnostics, KVN University, Houston Fabrics Clothes Store, Shweta Dentistry, and by Orbis International School. ایک ہی جانتی ہوں کہ تقسیم انعامات کے جلسے میں قمر الحسن صاحب ریاستی سطح کے انعام کا اعلان کیا کرتے تھے جو آج تک جاری ہے۔ گزشتہ سال سے انجمن نے اس ریاستی ایوارڈ کو قمر الحسن اردو گولڈ میڈل میں تبدیل کیا ہے۔ مجھے بے حد خوشی ہے کہ ہمارے پڑوسی ضلع بیجاپور کی طالبہ شگفتہ ناز اس گولڈ میڈل کی مستحق ہیں۔ میں انہیں مبارکباد پیش کرتی ہوں اور ان کے روشن مستقبل کے لیے دعا کروں۔ میں انہیں مبارکباد دیتا ہوں جو انعامات حاصل کیے ہیں، اور ان لوگوں کو بھی میں مبارکباد دیتا ہوں جو آنے والے سالوں میں انعامات حاصل کرنے کے اپنے دل میں للک لیے ہوئے ہیں، اور ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں جو یہ سماج دیکھ کر اپنی آنکھوں میں لے کر ایک روشن مستقبل سجانا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج یہاں پہ ابھی یہ فنکشن ختم ہے، اور انجمن اردو کے جو طلبہ کو ایوارڈز دیے گئے ہیں، یہ کافی لڑکیوں کو، یہ ایس ایس ایل سی اور پی یو سی کے لڑکیوں کو، اور دو چار کچھ لڑکے تھے، اور سب کو انعامات دیے گئے ہیں۔ مجھے بڑی خوشی ہے یہاں آ کر، یہ لوگوں کی جو پڑھائی کا شوق ہے بچوں کا، اور مجھے میری دعا ہے یہ لوگوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو اور ترقی دے اور محنت سے آگے بڑھ کے یہ آئی پی ایس آئی اے ایس ڈاکٹرز انجینئرز بنے یہ بچے پورے، اور یہ میری دعا ان لوگوں کے ساتھ ہے۔ کیا کہتے ہیں، میں آج گلبرگہ میں ایک نہایت ہی خوشگوار پروگرام منعقد کیا گیا، انجمن ترقی اردو اور سلیمان خطیب ایوارڈ یہاں پر طلباء و طالبات کو دیا گیا۔ دراصل اردو میڈیم کے طلباء کی ہمت افزائی کے لیے گزشتہ 30 سال سے یہ مسلسل انعامات کا سلسلہ جاری ہے۔ میرا ماننا ہے اردو ذریعہ تعلیم سے اجتناب دراصل احساس کمتری کی نشانی ہے۔ تمام ماہر تعلیم مادری زبان میں تعلیم کی اہمیت کو سمجھتے ہیں اور تلقین کرتے ہیں، یہ بچوں کی ہمت افزائی کا سلسلہ جاری ہے، اور آج مسلسل یہ گلبرگے میں ہمت افزائی کا سلسلہ جاری ہے، اور اس کے لیے لوگ کوششیں کر رہے ہیں۔ میں مبارکباد دوں گا شہریان گلبرگہ کو، خاص طور پر اس کے ذمہ داروں کو، ولی احمد صاحب۔ میں گزشتہ 30 سال سے یہاں پر آتا ہوں، پروگرامس اٹینڈ کرتا ہوں، اور بڑی خوشی ہوتی ہے یہ ماحول ہر طرف بنے۔ یہ تمام طلباء و طالبات کو میں مبارکباد دوں گا، اور جو ہے ان کی ابتدا ہے 10th کے بعد 11th اور 12th جو ہے ایک بہت ہی امپورٹنٹ اسٹیج ہوتا ہے جہاں پہ کمپٹیشن کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، اور پیسہ رکاوٹ نہ بنے۔ میں ان کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ 2 سال اگر یہ محنت کریں گے تو ان کی دنیا بدلے گی۔ ایک مرتبہ رینک آتا ہے تو دنیا بدل جاتی ہے، یہ ایک مختلف دنیا میں، ایک ڈفرینٹ ورلڈ میں ہوتے ہیں، اور دنیا آج محنت کرنے والے بچوں کی مدد کرنے کے لیے تیار ہے۔ گورنمنٹ آف کرناٹکا انڈیا مدد کر رہی ہے، بینکس مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، صاحب خیر حضرات جو ہے مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ صرف بچے محنت کریں اور جو ہے ان کی مدد کے لیے لوگ آگے بڑھ رہے ہیں اور بے چین ہیں۔ ایک لاری ڈرائیور
ڈرائیور کا بیٹا جن کو فالج کا اثر ہوا ہے، 4 سال سے بیمار ہے، آج 85th رینک انڈیا کا لاتا ہے اور کرناٹکا اسٹیٹ کا 3rd رینک لاتا ہے، آج اس کی مدد کرنے کے لیے لوگ تیار ہیں۔ تو بچے محنت کریں، محنت کریں اور جو ہے راستے نکلیں گے۔ اللہ محنت کرنے والوں کو محنت کرنے کا موقع دیتا ہے، کام کرنے والوں کو کام کرنے کا موقع دیتا ہے، اور وہ اس احساس کے ساتھ کہ ماں باپ جو ہے ان کو پڑھنے بھیجتے ہیں تو ان کے امیدوں کو، ان کے ایکسپیکٹیشن کو ٹھیس نہ پہنچائیں اور حق ادا کریں، سخت محنت کریں۔ This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Diagnostics, KVN University, News and Fabrics Clothes Store, Shweta Dentistry, and by Orbis International School.